बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अकबर अली भट्टी और आप देख रहे हैं QS TV। नाज़रीन, आज जो मैं बात करने जा रहा हूं वो सियासी वाले से PP51 वज़ीराबाद। इलेक्शन जो करीब आ रहा है तो वहां पर गहमा गहमी बढ़ रही है सियासी जमातों की। इस वक्त पीपल्स पार्टी के जो नुमाइंदे एजाज समा साहब वो तो अपनी दस्तबरदार हो चुके हैं और ये भी सुना जा रहा है कि वो उन्होंने नून लीग की हमायत कर दी है या वो उस तरफ चले गए हैं। मगर बाकी रहा PTI, नून लीग और जमात इस्लामी। तो इस वक्त जो सूरत हाल है वो मैं आपके सामने बयान करने लगा हूँ। पहली बात तो ये है कि जितने भी PTI के सियासी लोग हैं, सियासी वर्कर्स हैं इस वक्त, उन्होंने मेरे ख्याल में या बल्कि कुछ अवामी राय के मुताबिक पार्टी को हाईजैक किया हुआ है। वो कैसे? वो ऐसे कि उनकी जो दस्तरस है सिर्फ़ और सिर्फ हाईकमान तक है, अवामी तो है ही नहीं। जितने भी लोग हैं ये सिर्फ़ और सिर्फ ये दौलत के बलबूते पर अपनी जो है सियासी बसात उसको बनाए रखे हुए हैं और उसी ही तरीके से ये काम कर रहे हैं। तहसील वज़ीराबाद में गुज़श्ता जनरल इलेक्शन में PTI के जो MPA के उम्मीदवार थे वो थे शबीर अकरम चीमा साहब। उन्होंने बेशुमार काम किया, काफ़ी इन्वेस्टमेंट भी की और शौकत मंजूर के मुकाबले में उन्होंने तकरीबन 23,000 वोट भी हासिल किए। शौकत मंजूर की वफ़ात के बाद जब इलेक्शन ज़िमनी शुरू हुआ तो फिर काफ़ी सारे लोग जो हैं वो उमड़ आए टिकट के लिए, जिसमें सर फहरिस्त जो मौजूदा MPA हैं, इलेक्शन लड़ रहे हैं, चौधरी मोहम्मद यूसुफ, और उनका तो हक था ही, शबीर अकरम का वो भी थे, चौधरी मुस्तनसर अली साई भी थे। चौधरी मुस्तनसर अली साई के हवाले से मैं बात करना चाहूँगा कि हमने उनसे एक दफ़ा रब्ता किया तो उनकी सोच के मैं सदके जाऊँ तो वो कहने लगे, यार मीडिया में आने से, इंटरव्यू देने से, खबरें लगाने से क्या होता है भाई? मुझे इंतहाई अफसोस हो रहा है आपकी सोच पर, आपकी गुफ्तगू पर। आप पढ़े लिखे आदमी हैं और आपको पता ही नहीं है कि मीडिया क्या करता है, मीडिया का काम क्या है, हमें मीडिया में आना चाहिए। भाई अभी भी हमने आपकी जो तस्वीरें आपने लगाई हुई हैं ना, मीडिया से ही लेकर इस प्रोग्राम में चला रहे हैं और ये आप देखें तो आप मीडिया के अलावा कुछ भी नहीं है भाई जी। आपके पास अगर अवामी ताकत होती तो आपको ज़रूर टिकट मिलती। आपके पास कुछ भी नहीं है, ना अवाम है ना कोई हाईकमान है। इसका मतलब ये हुआ कि आपको टिकट ना मिलना जो है वो, इसका मतलब ये है कि ना आपके पास हाईकमान है ना आपके पास अवाम है, दोनों चीज़ें ही नहीं हैं। तो इसलिए आपका ये कहना भी मैं समझूंगा कि बजावर है कि आप कह सकते हैं कि यार हमें मीडिया में इंटरव्यू देने का या ये करने का वो। लेकिन मुझे हुकूमत पर अफसोस हो रहा है, उन लोगों पर अफसोस हो रहा है कि जिन लोगों ने आपको एक महकमे का कोऑर्डिनेटर बना दिया। कितनी अफसोस की बात है कि एक शख्स ऐसा है जिसको ये पता ही नहीं कि मीडिया क्या होता है, उसको कोऑर्डिनेटर बना दिया गया एक महकमे का। बहरहाल चलें, इसको छोड़ें, बात और है। अच्छा, शबीर अकरम ने पहले तो बहुत इन्वेस्टमेंट की हुई थी, हक तो उसी का बनता था, लेकिन चले कोई बात नहीं, ये तो पार्टी के अपने फैसले होते हैं। चौधरी मोहम्मद यूसुफ ने स्ट्रगल की और उसको टिकट मिल गई और वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। अब इलेक्शन लड़ना जो है वो तो एक दरकिनार हो गया, इलेक्शन लड़ें कोई बात नहीं है। हकीकत ये है कि अभी तक भी अवामी राय जो है वो इन सब के ख़िलाफ़ जा रही है। उसकी वजह यह है कि ये अवामी नुमाइंदे ही नहीं हैं, ये अवाम से तो प्यार करते ही नहीं है, इनका अवाम से तो कोई तल्लक ही नहीं है, कोई लेना देना ही नहीं है अवाम से। ये कैसे वोट हासिल करने के लिए? इनका तो ये सिर्फ एक ही चीज़ है कि ये जाते हैं एक दूसरे में लड़ाई करते हैं और जाकर अवाम से जाकर हाईकमान से टिकट लेकर आ जाते हैं। तो ऐसे टिकट लेने से या ऐसे आगे आ जाने से क्या अवाम आपको वोट दे देंगे? नहीं भाई जी, वाह वोट आपको तब ही मिलेंगे अवाम से जब आप अवाम की खिदमत करेंगे, जब आप अवाम के लिए निकलेंगे, जब आप अवाम के हकूक़ की पासदारी करेंगे। अगर आपने ये नहीं करना तो इसकी मैं मिसाल आपको दे देता हूँ कि वज़ीराबाद में एक बहुत ही मरूफ शख्सियत मुश्ताक भट्ट साहब, जिनका ताल्लुक जमात इस्लामी से है, बहुत अच्छे लीडर थे वो, जमात इस्लामी के बहुत अच्छे वोट भी हासिल करते थे। उन्हीं से ही सीखो, वो अवामी आदमी थे, उनकी जमात का कुछ वोट नहीं था, उनका अपना ज़ाती वोट था और उनका अवाम की खिदमत का वोट था। तो इसी हवाले से ही मैं आज ये जो प्रोग्राम है इसको आगे लेकर चलूँगा। तो नाज़रीन, देखना ये है कि इस वक्त चौधरी मोहम्मद यूसुफ की हमायत के लिए अगर चौधरी एजाज समा ने नून लीग की हमायत कर दी है तो इधर वो भी कुछ नाराज़गियाँ थी, उनको बुलाकर उन्होंने भी ऐलान कर दिया है PTI के साथ चौधरी मोहम्मद यूसुफ की। मैं समझता हूँ ये भी उन्होंने समझदारी से काम लिया है कि अब भी वो जो उन्होंने किया अच्छा किया है, बेहतर किया है। लेकिन अभी भी
آپ یہ نہ سمجھیں کہ ہمارے ساتھ لوگ آ گئے ہیں سارے، ہم پارٹی ورکر اکٹھے ہو چکے ہیں تو ہم جیت جائیں گے. بھائی نہ، ایسا نہیں ہونا. جب تک آپ نے عوام کی خدمت نہیں کرنی، جب تک آپ نے پارٹی ورکر سے، جو نظریاتی ورکر بھی ہیں، ان کو ساتھ لے کر نہیں چلنا، آپ کبھی بھی جیت نہیں سکتے. میری باتیں آپ کو کڑوی ضرور لگ رہی ہوں گی، لیکن یہ باتیں سچی ہیں. اگر ان پر آپ عمل کریں گے، میری کوئی آپ سے دشمنی نہیں ہے، کوئی آپ لوگوں سے کوئی ایسا لینا دینا نہیں ہے. مجھے تو یہ سمجھانا ہے آپ کو، اگر آپ نے سیاست کرنی ہے، بسم اللہ، آپ آئیں، عوام میں آئیں، عوام کی خدمت کریں، لوگوں کے پاس جائیں، لوگوں کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ کریں. ہم تو بہت سارے ایسے نام ہیں جو، ہاں ایک اور بات سنا دوں میں، جن لوگوں نے عوام کے ساتھ کفر کیا، نادانیاں کی، عوام کے ساتھ دھوکہ کیا، آج ان کا آپ کے سامنے اشر ہے، وہ بھی دیکھ لیں. میں نام نہیں لینا چاہوں گا اس سے آگے. بہرحال ضرورت اس چیز کی ہے کہ آپ لوگ جو ہے ان چیزوں کو تھوڑا سا مد نظر رکھیں، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے نکلیں، اللہ کی رضا کے لیے کام کریں، اور انشاءاللہ کامیابی آپ کے ضرور قدم چومے گی. ایسے نہیں ہوگا کہ آپ کہیں کہ فلاں ادارہ جو ہے وہ کسی کام کا نہیں ہے. مطلب کہ میں آپ کو بتانا کہ میڈیا جو ہے وہ ایک چوتھا ستون ہے. مجھے اس کی ایک بات کی سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک شخص وابڈا ٹاؤن میں رہتا ہے تو سیاست جا کے وزیر آباد کے لوگوں پر کرتا ہے، دوسرا شخص جو ہے وہ لاہور میں رہتا ہے اور وہ سیاست جو ہے وہ گجرانوالہ کے گجرانوالہ سے عہدے لے کر رہا ہے. یہ کہاں کا یہ اصول ہے؟ یہ کہاں کی یہ بات ہے؟ جب آپ نے آنا ہی ہفتے بعد ہے، 2 ہفتے بعد، 3 ہفتے بعد، آپ عوام کے ساتھ ہی نہیں ہیں تو پھر کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. اب آپ بات آ جائے گی، آپ لوگ کہیں گے کہ یار بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو وہاں تو نہیں رہتے اور وہ سیاست کر رہے ہیں. بھائی نہیں، میں احمد چٹھا کی بات کرتا ہوں. جتنا کام وہ بندہ کر رہا ہے اس وقت حلقہ میں، شاید ہی کسی سیاسی، اتنا شاید اس کے والد صاحب نے بھی نہ کیا ہو. بہت اچھا بچہ ہے وہ، بہت اچھا لڑکا ہے وہ، بہت اچھا کام کر رہا ہے، لوگوں سے مل رہا ہے. جو اسے، میں نے ایک چیز اس میں دیکھی ہے کہ جب بھی میں نے اسے فون کیا ہے تو اس نے اگر سنا نہیں تو اس نے واپس مجھے ریپلائی کیا ہے. تو یہ ہوتی ہے ایک لیڈر کی شان. یہ ہوتا ہے ایک لیڈر جو عوام میں رہنا چاہتا ہے، جو عوام کے کام کرنا چاہتا ہے، جو عوام کو ٹائم دیتا ہے. تو اسی کے ساتھ ہی میری ان لوگوں سے بھی یہی گزارش ہے کہ بہت سارے گجرانوالہ میں بھی ایسے لوگ ہیں، جیسا کہ یہاں پر بہت سارے موجود ہیں جنہوں نے پارٹی پر بہت سارا پیسہ انویسٹ کیا، پارٹی کو متعارف کرایا، بہت بڑے جلسے کروائے ادھر اسٹیڈیم میں ہی. ان میں رانا برادران بھی ہیں اور بھی لوگ، کچھ لوگ ہیں. تو آج ان کو پس پشت ڈال کے پارٹی نے، کچھ لوگ ایسے جو دولت کے بل بوتے پر آگے انہوں نے ہائی کمان کو اپنے گھیرے میں لے لیا، اور ہائی کمان جو ہے وہ بس اسی میں یہ ہے کہ پتہ نہیں ان کے پاس عوام ہیں یا نہیں ہیں. وہ بھی ہاں. دوسرا یہ میں بتاتا چلوں کہ چودھری اعجاز ٹھیک ہے، وہ بہت اچھے آدمی ہیں، پنجاب کے صدر ہیں وہ. تو اگر ان کے آنے سے وزیر آباد میں لوگ آپ کو ووٹ دے دیں گے تو سبحان اللہ، بہت اچھی بات ہے. اگر منسٹر آتے ہیں، آپ کی صلح کرواتے ہیں آپس میں، تو اگر اس وجہ سے آپ کو اگر عوام ووٹ دے دیتے ہیں تو بسم اللہ، بہت اچھی بات ہے. لیکن ایسا نہیں ہونا، یہ بات ذہن میں رکھ لیجئے گا. جب تک آپ نے عوام کو نہیں پہچاننا، عوام کے حقوق کو نہیں پہچاننا، عوام کی خدمت نہیں کرنی ہے، آپ کو عوام نے مسترد کر دینا ہے. لہٰذا میرا یہ آج کا جو پروگرام ہے اسی والے سے ہی ہے. تو میں چاہوں گا کہ تھوڑی سی اور بھی تفصیل ہو، چونکہ الیکشن تو 2.5 سال مزید رہے، 2.5 سال ایسے گزر جانے، پتہ ہی نہیں چلنا 2.5 سال کیسے گزر جاتے ہیں. میں آئندہ مزید جو اپنے حلقہ کی سیاست ہے، میں یہی کہنا چاہوں گا ان لوگوں سے کہ اپنے آپ کو بہتر کرو، عوامی بنو، عوام کے مستقبل کے لیے اچھا کام کرو. دوسرا ایک اور بھی چیز ہے کہ پی ٹی آئی کو میں ایک اور جو چیز وہ بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اس وقت پی ٹی آئی کی جب سے حکومت آئی ہے تو مہنگائی کے طوفان نے اس قدر طوفان مچا دیا ہوا ہے کہ عوام کی چیخیں نکل گئی ہیں اس وقت. کبھی پٹرول مہنگا، کبھی بجلی مہنگی، کبھی سبزیاں مہنگی، کبھی دالیں مہنگی، کبھی گھی مہنگا. مطلب ہے کہ ضروریات زندگی جو ہے اس وقت عام آدمی، جو دہاڑی دار مزدور آدمی ہے، اس کی بساط سے باہر ہو چکا ہے. تو اس وجہ سے بھی آپ یہ اپنے ذہن میں مت خیال کر رکھیے کہ آپ جیت سکتے ہیں، یہ بہت بڑا فیکٹر ہے. تو اس حوالے سے بھی آپ کو کام کرنا ہوگا. آپ کم از کم مداوع تو کر سکتے ہیں جا کے ان کے پاس. آپ جاتے ہیں مستقل جگہ، کچھ جگہوں پر
وہ جیسا کہ پہلے جو دڑے بنے ہوئے ہیں اسی طرح ہی کام ہو رہا ہے. کچھ آپ جاتے ہیں چند لوگوں کے پاس جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے جی ہم دبا کر بھی غریب عوام کو یہ کر لیں گے. اب بھائی اب یہ نہیں ہونا کام, بھول جائیں آپ فیصلے جو ہے نا وہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کیا ہونا ہے. تو اس لیے بہتر یہ ہے کہ آپ عوامی بنیں, آپ اداروں کی اہمیت کو سمجھیں, آپ اپنے آپ کو سمجھیں, عوام کو سمجھیں اور ان کے حقوق کے لیے کام کریں, تو پھر انشاءاللہ آپ کی کامیابی ضرور قدم چومیں گی. اسی طرح میں نون لیگ کو بھی کہتا جاؤں گا کہ کچھ خبریں ایسی آئی ہیں کہ جو نون لیگ جو ہے وہ بیگم شوکت طلعت صاحبہ کو جو ٹکٹ ملی ہے اس کے اگین ہے جو لوگ وہ مخالف بھی ہیں, دراڑیں بھی پڑ چکی ہیں. کچھ لوگ پتہ نہیں اب اندر کیا ہوتا ہے, تو دیکھیں اب یہ پتہ تو چلے گا 19 فروری کو ہی. ہم انشاءاللہ آپ کو اسی طرح ہی جو ہے وہ تجزیے جو ہے آپ کو بلکہ 2-4 دنوں میں ہم آپ کو ایک عوام کا جو تجزیہ ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. اسی چینل دیکھتے رہیے QS TV. اسی کے ساتھ اکبر علی بھٹی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.